أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. صلاة وسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. حاضر المحترم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موسم کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے بہت ہی مختصر عقیدتاً چند اشعار پیش کروں، قصیدہ برد شریف سے اور ایک اور کلام سے تاکہ یہ محفل جلد اپنے عروج تک پہنچ سکے. درود پاک کا نذرانہ مل کر پیش کر دیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، مل کر وسلم علیک یا بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله. صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين و محمد سيد الكونين وفقلين والفريقين من عرب ومن عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہ دین محترم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم، نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی آپ جیسا ہے. مل کر پڑھ لیں. نہ کوئی آپ جیسا مکھ چند بدر شاشانی، مکھ چند بدر شاشانی، مکھ چمکے لاٹ نورانی، کالی زلف تے اکمس تانی، مخمور اکھن مد بھریا. سبحان اللہ، ما اجمل کا، ما احسن کا، ما اکمل کا، کتھ مہر علی، کتھ تیری سنا گستاخ کی، کتھ جاڑیاں. حسینو محجبینو نازنیوں تو بہت سے ہیں، مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا. نہ کوئی آپ جیسا تھا، نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم. اسی مح
محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال وابتحيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم. دو تین شعر امام اہل سنت کرام پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. انہی کی بو سمن ہے انہی کا جلوہ چمن چمن ہے انہی سے گلشن مہک رہے ہیں انہی کی رنگت گلاب میں ہے کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ سو کے پھر کیوں تمہارا دل اس تیرا رب میں ہے کریم اپنے کرم کا صدقہ لئی میں بے قدر کو نہ شرما حساب لینا رضا کی کوئی حساب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز اور پرسوز کلام پیش فرما رہے تھے محمود الحسن اشرفی صاحب. اب تقاریر کے سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے علامہ معین الدین عمر صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں. علامہ معین الدین عمر صاحب جامعہ علیمیہ کے گریجویٹ ہیں اور صادق آباد سے خصوصی طور پر تشریف لائے ہیں, تو آپ اظہار خیال فرمائیں.